لوگ اکثر یہ سوال کرتے ہیں کہ بھٹو اور اس کے خاندان والے موت سے کیوں نہیں ڈرتے، تو سنو، وہ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو وہ کنیز کربلا بیان کرتی ہے کہ جب مجھے اور میری مظلوم ماں کو میرے بابا سے آخری ملاقات کے لیے جیل لایا گیا، جب میں اندر پہنچی تو اس زندان کی سلاخوں کے ساتھ ایک باریک جالی پہ وسط تھی، اس جالی کی وجہ سے مجھے اپنے بابا کے چہرے کا دیدار بھی مشکل تھا۔ میرے بابا نے وہاں موجود پولیس والے سے کہا، دروازہ کھولو، میں اپنی بیٹی کو گلے لگانا چاہتا ہوں، مگر اس یزید وقت کے درباری نے یہ کہہ کے انکار کر دیا کہ دروازہ کھولنے کی اجازت نہیں۔ جس پہ میرے بابا نے کہا، یہ کون سی انسانیت ہے، یہ کون سا تمہارا مذہب ہے کہ ایک باپ کو اپنی بیٹی سے ملنے سے روکا جا رہا ہے؟ اب اس سے پہلے کہ میں گش کھا کے گر جاتی، میرے بابا نے میری طرف دیکھا اور کہا، بے نظیر، یہ جو پیچھے لوگ کھڑے ہیں یہ تیرے بابا کے دشمن ہیں، یہ تیرے بابا کو جھکانا چاہتے ہیں۔ بے نظیر، یاد رکھنا، وقت کتنا بھی مشکل ہو لیکن انسان کا سر نہیں جھکنا چاہیے۔ تو بی بی کہتی ہے کہ میرے بابا کی وہ بات میرے وجود میں جلا بن کے ابھری، میں نے اس جالیوں کے اندر اپنی انگلیاں ڈالی، میرے بابا نے میری انگلیوں پہ بوسا دیا، میرے بابا نے اپنی انگلیاں ان سلاخوں سے باہر نکالی، میں نے اپنے بابا کی انگلیوں کو چوما اور میں نے اپنے بابا کو آخری سلام کیا اور میں نے کہا، میرے مظلوم بابا، خدا تمہارا حامی و ناصر ہو۔ میں الوداع کہہ کے جب جانے لگی تو مجھے نہیں پتا تھا کہ میرا جسم میرے ساتھ ہے کہ نہیں، لیکن میں نے اپنے سر کو اونچا رکھا تو یہ شہید بابا کا یہ پیغام صرف بے نظیر بھٹو کے لیے نہیں تھا، یہ پیغام آصف علی زرداری کے لیے بھی تھا، یہ پیغام بلاول بھٹو کے لیے بھی تھا، یہ پیغام تیرے لیے بھی تھا، یہ پیغام میرے لیے بھی تھا۔ جب میں چھوٹی تھی بیٹی موت سے ڈرنا نہیں، مجھ کو کہتا